मैं सदर मंत्री लाडला था तशरीफ लाएंगे आपका सलाम था जनाब मोहम्मद अवैस सदर मंत्री लाडला अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू السلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي ناصری کے کچھ اشعار ہیں کہ سنت نور کی جستجو نعت ہے سنت نور کی جستجو نعت ہے اس جہت سے بدن کی نمو نعت اور یاد خیر الرسول میں جو بہتی رہے یاد خیر الرسول میں جو بہتی رہے آنکھ کی وہ حسین آبجو نعت ہے دین کی صد بلندی میں بہتا ہوا پنج تن کے قدا کا لہو نعت ہے دین کی صد بلندی میں بہتا ہوا پنج تن کے قدا کا لہو نعت ہے آئیے ہم بھی پڑھتے ہیں صلی علی گردِ سلِ علیٰ ہو بہو نات آئیے ہم بھی پڑھتے ہیں سلِ علیٰ ہو بہو نات پست رکھو وہاں اپنی اصوات کو پست رکھو وہاں اپنی اصوات کو ان کی مجلس میں لا تجہرو نات ہے بست رکھو وہاں اپنی اصوات کو بہت اچھے بہت اچھے ان کی مجلس میں لا تجہرو نعت ہے لا تقولو کہا رب نے اصحاب سے لا تقولو کہا رب نے اصحاب سے لا تقولو رائنا لا تقولو کہا رب نے اصحاب سے ان ستو نعت ہے وسمعو نعت لا تقولو کا رب نے اصحاب سے ہم سکون نات ہے بس مہو نات ہے سنت نور کی جستجو نات ہے اس جہت سے بدن کی نمو اور یہ جو مصرع ہے اس پر دو اشعار جو مصطفیٰ کا گھرانہ ہے گھر حسین کا ہے جو مصطفیٰ کا گھرانہ ہے گھر حسین کا ہے جبی تو قول ہر ایک معتبر حسین اور مورخین کو کب کب نہیں خریدا گیا مورخین کو کب کب نہیں خریدا گیا رواں ہے ذکر جو شام و سحر حسین کا ہے